السلام علیکم، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو سکھائیں گے کہ ایڈ کیسے بلاک کرتے ہیں گوگل کروم سے۔ سب سے پہلے گوگل کروم اوپن کر لیں، پھر مور ٹولز میں جائیں، پھر ایکسٹینشن کھولیں۔ جیسے ایکسٹینشن اوپن ہو جائے گا، آپ نے ان تین نشان پر کلک کرنا ہے، پھر اوپن کروم ویب اسٹور، یہاں پہ لکھنا ہے ایڈ بلاکر۔ میرا ذرا نیٹ کا مسئلہ ہے، ایڈ بلاکر یہ والا۔ ایڈ ٹو کروم پہ کلک کرنا ہے، ایڈ ایکسٹینشن،